होगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आइए आपको बताऊं कल की माएं कितना इल्म रखती थी, कैसा अमल रखती थी, कैसी शान रखती थी। याद रखें, ये जो सारा बिगाड़ पैदा हुआ, ये बिगाड़ सिर्फ माँ बाप के बिगड़ने से पैदा हुआ। आप मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज, ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संजरी सुम्मा अजमेरी रदी अल्लाह ताला से किसी ने पूछा, या गरीब नवाज आप विलायत की इस मंजिल पर कैसे पहुंचे? तो फरमाते हैं, अदब की वजह से। मैं बड़ों का अदब करता था, इसलिए अल्लाह ने मुझे इस मंजिल पर पहुंचा दिया। कहा वो कैसे? तो फरमाते हैं कि एक मर्तबा में अपने बाग को, जो अंगूर का बाग था, उसको मैं पानी दे रहा था। ऐसे वक्त में एक मजजूब बुजुर्ग आए बस्ती में, तो मोहल्ले के बच्चे उनके कपड़े खींचने लगे, उन्हें पत्थर मारने लगे, उनकी बेअदबी करने लगे। और जब मैंने देखा, मैं भी बच्चा था, मैंने सोचा कि उम्र के बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, तो मैंने उनको अपने बाग में बुलाया और अंगूर खाने के लिए दिए, उनका अदब किया। तो उन्होंने एक खली का टुकड़ा निकालकर चबाया और मेरे मुंह में डाला। जब मेरे मुंह में वो खली का टुकड़ा पहुंचा तो सारे हिजाबात उठ गए बचपन में और मैं विलायत की मंजिल पर पहुंच गया। मेरी विलायत का राज बड़ों का अदब है। और फरमाते हैं, ये अदब मुझे मेरी मां से मिला। अदब कहां से मिला? मां से मिला। पता चला कि मां ने गरीब नवाज को अदब सिखाया और उस अदब ने गरीब नवाज को विलायत की मंजिल पर पहुंचाया। वो तो यूं भी पैदाइशी वली थे, मगर चूंकि विलायत की तकरीबन 28 मंजिलें हैं, तो वो मनाजिल तो बहरहाल इंसान आगे बढ़ता रहता है। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो माँ जब दीनदार होगी तो वो अपने बच्चों को अदब भी सिखाएगी। बच्चियों को आज क्या हाल है, बच्चियां इतनी मुंह जोर हैं, मैं तो कहता हूं कि पूरी दुनिया की बच्चियों में मुंह जोरियां हैं, मगर हमारे शहर मालेगांव में कुछ ज्यादा ही है। अल अमान वल हफीज, हम इसका तसव्वुर नहीं कर सकते। हमारी बच्चियों की जबान कैची की तरह चर चर चलती है। क्यों? मां की जबान चलती है तो बच्चियों की भी चलती है। आप देखें, इनकी जबान को कोई लगाम नहीं। वजह क्या है? कि ये इल्म से दूर हैं। जिस दिन इन्हें पता चलेगा जबान चलाने का वबाल क्या है, उस दिन औरत तो औरत है, मर्द भी अपनी जबानों को बंद कर लेंगे। हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह ताला जब सुबह होती तो अपनी जबान को खींच कर कहते, ए जबान खबरदार खबरदार, तू सही रहना। अगर तू सही रह गई तो मेरे जिस्म के सारे आज़ा सही रहेंगे, और तू बिगड़ गई तो गलती तू करेगी और सजा जिस्म के आज़ा को भुगतना पड़ेगा। सिद्दीक अकबर अपनी जबान पर पत्थर रखकर चलते थे, ताकि जबान पे पत्थर रहेगा तो मैं ज्यादा गुफ्तगू न कर सकूंगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज अगर पड़ोसी से कोई झगड़ा हो जाए माँ का, तो बेटी कमर में दुपट्टा बांध कर निकलती है और माँ से वो 4 कदम आगे होती। नतीजा ये है, सर के बाल खुले हैं, कमर पर दुपट्टा बंधा है, नौजवान घेरा लगाकर देख रहे, औरतें आपस में एक दूसरे को ऐसी ऐसी गालियां देती है कि जिन गालियों को शायद मौलवी हजरात ने कभी ख्वाब में भी नहीं सुना होगा। इतना तो मैं जरूर कहता हूं, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये हालात हैं। अब मैं आपसे पूछता हूं, जरा आप सोचें, आप किस मजहब से ताल्लुक रखते हो और आप करते क्या हो? आपका मजहब वो मुकद्दस मजहब है। एक मर्तबा मां आयशा सिद्दीका ने इतनी जोर से कुरान पढ़ा कि उनके कुरान पढ़ने की आवाज उनके हुजरे के बाहर निकल गई। तो मेरे आका ने फरमाया, आयशा खबरदार, औरत की आवाज भी औरत है, तुम्हारे कुरान पढ़ने की आवाज तुम्हारे हुजरे के बाहर आज के बाद सुनाई नहीं देना चाहिए। आप मुझे बताओ, जब औरत की तिलावत कुरान की आवाज हुजरे के बाहर आए तो रसूलुल्लाह मना फरमा दे, ये हमारा तुम्हारा मुकद्दस दीन है, उसका कानून है, तो गाली की आवाज तुम्हारे पूरे मोहल्ले में गूंजती है। ये बताओ, ये किस मजहब की तालीम है और हम किस मजहब पर अमल कर रहे हैं? मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों,
دنیا کے باطل فرقے، دنیا کے باطل مذاہب آج مسلمانوں کا مذاق اڑاتے ہیں۔ ان کی بستیوں میں جا کر دیکھو، جن کے پاس قرآن نہیں، جن کے پاس علم دین نہیں، جن کے پاس ایمان کی تعلیم نہیں، انہوں نے ہمارے نبی کی زندگی کو دیکھ کر اتنا سیکھا کہ جو ہمیں کرنا چاہیے تھا نبی کے طریقے پر عمل، وہ کر رہے ہیں، اور ہمیں جن چیزوں سے بچنا چاہیے تھا آج ہم وہ سب کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ایسی ایسی گالیاں، ماں اپنی بیٹی کو گالیاں دیتی ہے، ماں اپنی بیٹی کو گالیاں دیتی ہے، یہ تصور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ماں اور بیٹی کا رشتہ کتنا مقدس رشتہ ہے، کیا تمہاری بیٹیاں گالیاں دینے کے لیے؟ پھر جو بچی ہے، جو بیٹی ہے، وہ جب ماں سے گالی سنتی ہے تو جب وہ ماں بنتی ہے وہ بھی اپنی اولاد کو ویسی گالیاں دیتی ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو ان ساری چیزوں سے بچو، یہ اسلامی تعلیم کے خلاف ہے، یہ شرافت کے خلاف ہے۔ میری بہنوں، جب تم جھگڑے پر آمادہ ہوتی ہو، شوہر کو توہین کرتی ہو، شوہر کو تو طلاق کرتی ہو، ادب سے ان سے بات نہیں کرتی، ساس کو، بہو بوڑھی ساس کو گالیاں دیتی ہے، اور نندے بھاوج کو گالیاں دیتی ہے، مجھے بتاؤ یہ آپ نے لعنت کہاں سے سیکھی؟ یہ نحوست کہاں سے آئی؟ ہمارا مذہب تو وہ مذہب ہے، میری بہنوں سے عرض کرتا ہوں، اللہ کے رسول نے فرمایا اگر تمہیں کھٹمل اور پسو کاٹ لے تو تم اس کو بھی گالی مت دو، اگر تم نے پسو کو بھی گالی دی ہوگی تو قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں تمہیں اس کا بھی جواب دینا ہوگا۔ مسلمانوں، ہمارے نبی کی تعلیم کیا حسین اور جمیل تعلیم ہے، کیسی خوبصورت تعلیم ہے۔ ارے جو مذہب پسو کو گالی دینے کے لیے منع کرتا ہو، وہ مذہب انسان کو گالی دینے کی اجازت کیسے دے سکتا ہے؟ اور وہ بھی بوڑھی ساس کو، وہ بھی شوہر کو، پھر شوہر بیوی کو ایک گالیوں کا مردود اور ملعون ماحول بنا رکھا ہے۔ یاد رکھنا، جس گھر کے اندر گالی دی جائے گی اس گھر میں اللہ کی رحمت کبھی نہیں برس سکتی، اور تم گالیوں کا ماحول بنا کر، بعض لوگوں کا حال تو یہ ہے، شوہر گھر میں آئے تو اس کی زبان پر گالیوں کا جیسے لگتا ہے کہ تاتا بن گیا ہو، گالیوں کی ایک لڑی ہو گئی ہو، گالیوں کی ایک جو ہے وہ تسلسل سے کے ساتھ بیوی کو گالیاں دی، بچوں کو گالیاں دی۔ مسلمانوں بتاؤ، یہ لاشعوری طور پر ہم اپنی قوم کے اندر منتقل کر رہے ہیں۔ یاد رکھنا، میری بہنیں بھی سنیں اور آپ بھی سنیں، سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جس نے کسی مسلمان کو گالی دی اور اس نے توبہ نہیں کی اور اس مسلمان سے معافی نہیں مانگی، جب وہ مرے گا تو مرنے سے پہلے اس کا ایمان چھین لیا جائے گا اور وہ کافر ہو کر مرے گا۔ پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، یہ زبان کتنی اہم ہے، اس زبان کو ہم نے گالیوں کے لیے وقف کر دیا، گالیوں کے لیے آوارہ کر دیا، لڑائی جھگڑے۔ مجھے بتاؤ، عورت کی آواز، قرآن کی آواز گھر کے باہر نہیں آنی چاہیے تھی۔ عورتیں مردوں سے لڑتی ہے، پڑوسیوں سے لڑتی ہے، پڑوسی عورتوں سے۔ اور یاد رکھیں، اگر ایسا ماحول ہی ہے محلے میں کہ کچھ عورتیں دادا گیری کرتی ہے تو میں کہتا ہوں سن لے، آپ ایک حدیث پاک بتاؤں، کیونکہ محلے میں کچھ ایسی ڈانڈ عورتیں ہوتی ہے جو پورے محلے کو اپنی دھاپ میں رکھنا چاہتی ہے، تو ان کے لیے سن لے، وہ تو جہنم کا ایندھن بنے گی جو دادا گیری کرتی ہے۔ اگر کوئی عورت دادا گیری کرنے کی وجہ سے آپ سے لڑائی مول لے، آپ اپنا دروازہ بند کر لیں اور کہہ دیں کہ میرے مذہب میں لڑنے کی اجازت نہیں۔ محلے کے لوگ آپ کو بزدل تو کہیں گے، محلے کے لوگ جو شریر ہوں گے وہ بزدل کہیں گے، مگر سن لو، میرے آقا فرماتے ہیں کوئی مسلمان کسی مسلمان سے لڑنے کے لیے آمادہ ہو اور دوسرا مسلمان مرد یا عورت کہے کہ میرے مذہب میں لڑنے کی اجازت نہیں، وہ لڑائی کو چھوڑ دے۔ آقا فرماتے ایسے میرے غلاموں کو اور ایسی میری کنیزوں کو میں اپنے ساتھ جنت میں لے کر کے جاؤں گا۔ کتنی بڑی فضیلت ہو، نبی کے ساتھ جنت میں جاؤ گے، صرف دروازہ بند کر کے کہو ہمیں نہیں لڑنا ہے، اور انشاءاللہ اس کی برکت تم دیکھو گے، تمہاری عزت بھی محفوظ رہے گی، وقار بھی محفوظ رہے گا۔ جنت کی بشارت تو مل ہی گئی ہے، جو شریر ہوں گے وہ تمہیں بزدل کہیں گے، مگر جو شریف ہوں گے وہ تمہاری عظمت کے قائل ہو جائیں گے کہ کتنے شریف ہو، یہ لڑنے
کے لیے تیار نہیں ہو۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، تمہارے بچوں کو اس سے تربیت ملے گی کہ کس طرح زندگی جینا چاہیے۔ اپنے محلے کا انداز بدلو، اپنے محلے کا طریقہ بدلو، اپنے محلے میں رہن سہن کا انداز بدلو۔ کیسے رہتے ہو؟ لوگ تمہیں دیکھ کر ہنستے ہیں۔ مسلمانوں، رسول اللہ کا طریقہ کیا تھا، آج ہم نے کیا طریقہ بنا لیا؟ حضور کی عادت کریمہ کیا تھی، آج ہمارا حال کیا ہو گیا؟ آپ جانتے ہیں مسلمانوں کا پہلا طریقہ یہ تھا کہ جب کوئی کھانا اچھا کھانا بنتا تھا تو 2-3 گھروں میں پروس کے بھیجا جاتا تھا۔ میرے آقا فرماتے ہیں اگر تم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ اللہ اس کی روزی کو کشادہ کرے، اللہ اس کو تنگ دستی سے بچائے، اللہ اس کی روزی میں برکت عطا فرمائے، تو آقا فرماتے جب کھانا پکاؤ، اچھا کھانا، روزانہ نہیں، یعنی جب اچھا کھانا پکاؤ، کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ ہفتے 15 دن میں کوئی اچھی ڈش آپ بنا لیتے ہیں، کوئی اچھا کھانا آپ بنا لیتے ہیں، روزانہ دال بھاجی تو چلتی رہتی ہے، مہمان آ گئے یا آپ کا موڈ ہو گیا اچھا کھانے کا تو آقا فرماتے تھوڑا پانی زیادہ ڈالو، اچھا کھانا اگر بن جائے تھوڑا زیادہ پکاؤ اور اپنے پڑوسیوں کو بھیجو۔ آقا فرماتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو بھیجو، جو ایسا کرے گا انشاءاللہ اس کے گھر میں کبھی فاقے کی نوبت نہیں آئے گی۔ دیکھ رہے کتنا حسین طریقہ ہے، کتنا اچھا طریقہ ہے، فاقے کی نوبت اس کے گھر میں نہیں آئے گی جو اپنے گھر میں اچھا کھانا بننے کے بعد اپنے پاس پڑوس کو بھیجے۔ پھر کیا ہوگا؟ اس سے محبت بھی بڑھے گی، آپس میں پیار بڑھے گا۔ یہ اسلام کی تعلیم ہے، اور یہ سب آپ کو کہاں ملے گا؟ یہ سب آپ کو مدرسے میں ملے گا، یہ تعلیم آپ کو مدرسے میں۔ تو میری بہنوں سے میری گزارش ہے کہ اپنے بیٹوں کو اور اپنی بیٹیوں کو سنی مدارس میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجیں۔ اب انشاءاللہ یہاں پر مدرسے کا افتتاح ہوگا، مدرسے کی شروعات ہوگی، بچیوں کو آپ بھیجیں اور وہ بچیاں تعلیم حاصل کریں۔ اور میری بہنوں سے بھی گزارش ہے کہ جہاں کہیں بھی سنی دعوت اسلامی کا اجتماع ہو، آپ سے بھی کہتا ہوں آپ اس کا خوب پرچار کریں اور زیادہ سے زیادہ تعداد میں آپ لوگ اجتماعات میں شریک ہوں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ معاشرے کے اندر تعلیم عام ہو، علم عام ہو، حضور کی سنتیں عام ہو۔ انشاءاللہ اس سے بہت کام ہوگا، بڑا بہترین کام ہوگا اور ہمارے معاشرے میں ایک انقلاب پیدا ہوگا۔ پھر دنیا ہمیں دیکھ کر ہنسے گی نہیں۔ اگر ہم نے اپنے آپ کو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے سانچے میں ڈھال لیا تو دنیا دیکھ کر ہنسے گی نہیں، بلکہ دنیا دیکھ کر ہمیں اپنے لیے آئیڈیل بنائے گی، مثال بنائے گی اور مثال قائم ہوگی انشاءاللہ۔ صبح جلدی اٹھو، جلدی سو جایا کرو، کوئی کام نہ ہو، کام ہو تو کوئی بات نہیں، اگر کام نہ ہو تو جلدی سو جایا کرو۔ جلدی سونے کے بعد جلدی اٹھو گے، اپنے گھر کے آنگن کو صاف رکھو، اپنے محلے کو صاف رکھو، کچرا پھینکنا ہو تو پڑوسیوں کے آنگن میں نہ پھینکو، کچرا پھینکنا ہو تو کنڈیوں میں جا کر کے پھینکو۔ یہ ساری چیزوں کو سیکھو، یہ میرے آقا علیہ السلام کی تعلیم ہے، یہ حضور کی تعلیم ہے۔ بات ایک یاد آتی ہے، ایک امام حسین کا پڑوسی تھا، وہ یہ کرتا تھا کہ جب گھر کا کچرا نکلتا تو لا کر وہ امام حسین کے آنگن میں ڈال دیتا۔ اب آپ سوچئے امام حسین کتنے اچھے ہیں، کتنے اچھے، ارے اچھے نانا کے اچھے نواسے ہیں، بلکہ ان اچھوں کے بعد ان جیسے اچھوں کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ ارے وہ ایسے اچھے ہیں کہ ان کے نانا نے کہا کہ یہ میرے بیٹے دنیا میں میرے لیے جنت کے پھول ہیں، دنیا میں میرے لیے جنت کی زینت ہے، حسنین کریمین، کتنے اچھے لوگ ہیں۔ مگر ایسے اچھوں کو بھی ایسے پڑوسی مل جاتے تھے۔ آپ سوچئے ایسے اچھوں کو بھی ایسے پڑوسی کے گھر کا سارا کچرا امام کے یہاں لا کر ڈال، امام عالی مقام جو ہے اس کو اٹھا کر پھینک آتے تھے، کوئی جواب نہیں دیتے تھے۔ کیونکہ نانا کی زبان چوس کر بڑے ہوئے تھے، نانا کی گود میں پرورش پائی تھی، بااخلاق نانا کے بااخلاق نواسے تھے، لے جا کچرا پھینک دیتے تھے۔ ایک اتفاق سے وہ یہودی تھا، اس نے کہا کہ حسین میں جو ہے روزانہ تمہارے آنگن میں کچرا لا کے ڈالتا ہوں، آپ اٹھا کر پھینک دیتے ہو، کبھی مجھے کچھ کہا نہیں؟ کہا کہتا بھی کیسے، کیونکہ میرے نانا کی سنت یہ ہے اگر پڑوسی ستائے تو اس میں صبر کرو، صبر پر جنت کا اجر ہے۔ تو کہا حسین تم میرے گھر کا کچرا صاف کرتے ہو، آج میرے دل کا کچرا بھی صاف کر دو، کلمہ پڑھا کر اپنے نانا کے غلاموں میں شامل کر لو۔
تو بہرحال نیکی اچھائی ہے، اچھائی کا اثر ایک نہ ایک دن ضرور ظاہر ہو کر کے رہتا ہے، اور آپ اچھے رہو گے۔ دیکھو آج میں آپ سے کہتا ہوں، میرے بہت دل کا درد ہے یہ آج، یعنی میں اس کو جتانے کے لیے یا اپنی فضیلت کے لیے نہیں کہتا، ہم تو آپ کے خادم ہیں، آپ کی جوتیاں اٹھانے والے۔ ہر وقت جب میں تنہائی میں ہوتا ہوں تو جب بہت ساری باتیں سوچتا ہوں تو اس میں سے ایک بات مجھے بہت جو ستاتی ہے وہ یہ ہے کہ آج ہمارے مسلمان گھر کی بچیوں کو اچھے رشتے نہیں۔ بہت ساری بچیاں بڑی ہو کر جوان ہو کر گھروں میں بیٹھی ہیں، اس کے بہت نقصانات ہیں، بچیوں کو اچھے رشتے نہیں آتے، ماں باپ پریشان ہیں، جہاں جاؤ بڑے بڑے مالدار گھرانوں کے یہاں بھی رشتے نہیں ہیں، لوگ روتے ہیں، دعاؤں کی گزارش کرتے سے صاحب دعا کریں دعا کریں، یہ تعویذ دیں، یہ کریں، کوئی عمل دیں، یہ ساری چیزیں سننے میں آتی ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، بچیوں کو اچھے رشتے نہ آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے، یا پھر اگر رشتے آ بھی گئے، شادی ہو بھی گئی، چند دنوں کے بعد طلاق ہوتی ہے، لوگ اچھے نہیں ملتے، اچھے لوگ نہیں ملتے۔ آج وجہ کیا ہے؟ جب آپ لڑو گے، جھگڑو گے، برے لوگوں کے ساتھ اٹھو گے بیٹھو گے، برے لوگوں سے تعلقات رکھو گے، تو لوگ بھی آپ کو انہی لوگوں میں شمار کریں گے۔ پھر شریف گھرانوں کے رشتے آپ کی بیٹیوں کو نہیں آئیں گے، آپ کی بچیوں کو نہیں آئیں گے۔ آپ آدھا گھنٹہ 20 منٹ 10 منٹ لڑائی جھگڑا کر لیتے ہو، گالیاں دے لیتے ہو، اور جب اس میں بدنام ہو جاتے ہو، شریفوں کے فہرست سے آپ کا نام جب خارج ہو جاتا ہے، تو اچھے شریف گھرانوں سے آپ کے یہاں رشتے نہیں آتے۔ پھر کیسے لوگوں کے رشتے آتے ہیں؟ جیسے کو تیسا۔ پھر وہ شادیوں میں جھگڑے، شادیوں کے بعد جھگڑے، طلاق تک کی نوبت۔ تو آپ مجھے بتائیں، اگر ہم شرافت سے دینداری میں زندگی گزاریں گے تو کتنی اچھی بات ہوگی۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہمارے ایک دوست ہیں، اس سال سے پیوستہ سال ناسک میں اجتماع ہوا، بڑے عجیب حالات تھے ان کے، عجیب ماحول میں وہ لوگ زندگی گزارتے تھے۔ حضور امیر سنی دعوت اسلامی کا بیان انہوں نے سنا، تو سننے کے بعد ان کے دل میں انقلاب پیدا ہو گیا، توبہ کر لی، داڑھی بڑھا لی، اور پینٹ شرٹ چھوڑ کر لباس پہنا، سر پہ امامہ پہننے لگے۔ پورے گھر میں ایک سال کے اندر اندر دینی ماحول پیدا ہو گیا۔ اب ان کے گھر کا ماحول یہ ہے کہ انہوں نے اپنے دل کے اندر ارادہ کر رکھا ہے کہ جس گھر میں ٹی وی میں فلمیں دیکھی جاتی ہے، میں اس گھر میں اپنی بچی کی شادی نہیں کروں گا۔ آپ سوچئے کہ یہ انداز ہے، یہ کیفیت ہے۔ اور آپ کو ایک بات بتاؤں کہ گجرات میں ہمارے ایک دوست ہیں، ابھی ان کے بچے کا رشتہ ہوا، تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ رشتہ کروں یا نہیں کروں، ساری داستان بتائی۔ داستان کیا ہے سنیے۔ ایک بچی کا رشتہ احمد آباد میں ہوا، احمد آباد شہر میں ہوا، وہ بچی بڑی دیندار نیک تھی، پرہیزگار تھی۔ اب شادی ہو کر وہ وہاں پہنچی تو دیکھا کہ وہ لڑکا جو ہے وہ فلمیں بہت دیکھتا ہے اور آوارہ لڑکوں کے ساتھ رہتا ہے، نماز نہیں پڑھتا۔ وہ لڑکی نے اس کو بہت سمجھایا کہ دیکھو تم بے نمازی مت بنو، نماز پڑھو، اگر تم نماز نہیں پڑھو گے اچھا نہیں ہوگا۔ آخر وہ وہی آوارگی کرتا رہا۔ لڑکی نے جب چند دنوں کے بعد میکے وہ آئی تو اس نے کہا کہ اب میں نہیں جاؤں گی، کیونکہ اس گھر میں راتوں دن سیریل چلتے ہیں، فلمیں دیکھی جاتی ہے، نماز کے اوقات میں بھی ٹی وی چلتا رہتا ہے، میں اب واپس جانے والی سسرال نہیں، مجھے طلاق چاہیے۔ بس 15 دن یا 1 مہینے کی بات رہی ہوگی۔ گھر والوں نے کہا بیٹی یہ بتا کہ اگر تو طلاق لے لے گی 15 دن 1 مہینے میں تو تیرا رشتہ کہاں ہوگا، کون تجھے اپنے ساتھ رکھے گا؟ اس لڑکی نے کہا میں اللہ کے حکم کے مطابق یہ کام کر رہی ہوں، میں رسول اللہ کی رضا کی خاطر یہ کام کر رہی ہوں، مجھے یقین ہے میرا نبی مجھے رسوا نہیں ہونے دے گا، میرا خدا مجھے رسوائی سے بچا لے گا۔ اور اس لڑکی نے اس بے نمازی لڑکے سے، اس فلم دیکھنے والے لڑکے سے طلاق لے لی۔ اب 6 ہی مہینے گزرے تھے کہ ہمارے ایک ساتھی اس علاقے کے نگراں ہیں، گجرات کے کا ایک شہر ہے، اس کے نگراں ہیں، تو ہوا یوں کہ ان کے بچے کی شادی نہیں ہوئی۔ جب ان کو یہ پتا چلا کہ اس لڑکی نے صرف بے نمازی پن کی بنیاد پر اور فلم دیکھنے کی بنیاد پر اس نے اس سے رشتہ توڑ لیا اور طلاق لے لیا، تو وہ لڑکی طلاق شدہ ہے
اور कंवारे लड़के के साथ उसका निकाह हो रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो भी कैसा, उसके पास जितना माल था उससे ज्यादा माल इन लोगों के पास मौजूद है, और वो ऐसा लड़का है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो सिर्फ फजर जोहर असर मगरिब इशा पढ़ता ही नहीं, बल्कि फजर की नमाज में वो 1 घंटा पहले अपने वालिद के साथ उठता है और पूरे मोहल्ले के अंदर सदा लगाता है और पूरे मोहल्ले के जवानों को फजर की नमाज मस्जिद में लेकर पहुंचता है। ऐसा मुत्तकी लड़का मिला। आप देखें तो पता चला कि अल्लाह के बंदों को चाहिए कि वो अल्लाह के कानून के पाबंद बने, अल्लाह रब्बुल इज्जत रुस्वा होने से बचा लेगा। तो ये जो सारी नहूसत है कि बेटियों को रिश्ते नहीं आते, कारोबार में तंगी, इधर की परेशानी उधर की परेशानी, जरा हर आदमी अपने हालात को देखे। हालात हमने खुद बिगाड़ रखे हैं। जिस दिन अल्लाह उसके रसूल के कानून के हम पाबंद बन जाएंगे इंशाअल्लाह, वो दिन हमारे लिए खुशियों का दिन होगा, राहतों का दिन होगा, मुसर्रतों का दिन होगा। तो मैं अपनी बच्चियों से जो अभी जवानी की दहलीज पे कदम रख रही हैं, उनसे कहता हूं वो जबान दराजी बंद करें। ये उनके जिंदगी के लिए, मुस्तकबिल के लिए नुकसानदेह, आखिरत के लिए नुकसानदेह। और बहनों से गुजारिश है, अपनी बच्चियों की अच्छी तरबियत करो। हो सके तो उन्हें सुन्नी दावत इस्लामी की मुबल्लिगा बना दो, मदरसे में भेजो, उन्हें आलिमा बनाओ। अपना अल्हम्दुलिल्लाह आलिमा कोर्स के लिए 2 मदरसे तो चलते ही हैं और शहर के अंदर मजीद और इदारे हैं। आपके करीब में अल-जामिअतुज़ ज़हरा है, इस्लामपुरे में तहज़ीबुल बनात है, इस तरह से दिगर इदारे हमारे यहाँ पर मौजूद है। दारुल गौसे आजम में उम्मे हबीबा नाम से एक इदारा लड़कियों का चल रहा है। सुन्नियों के इदारों के जाल फैल गए अल्हम्दुलिल्लाह आलिमा कोर्स के लिए। आप अपनी बच्चियों को बनाइए आलिमा, उनको पढ़वाइए। जब वो पढ़ेगी लिखेगी इंशाअल्लाह और एक मुत्तकी खातून की हैसियत से जिंदगी गुजारेगी तो इंशाअल्लाह उस बच्ची को अच्छा ही रिश्ता आएगा, नेक ही रिश्ता आएगा। क्यों? मेरा ईमान है, अल्लाह का वादा है, वत्तय्यबीना, टाइम हो गया, टाइम, वत्तय्यबीना वत्तय्यबात, अल्लाह ने अच्छों के लिए अच्छों का इंतजाम रखा है। यानी तुम अच्छे बन जाओ तो तुम्हारी बेटी को भी अच्छा रिश्ता आएगा, बेटी अच्छी होगी तो दामाद भी अच्छा मिलेगा, और लड़का अच्छा होगा तो बहू भी अच्छी मिलेगी। हम अच्छे हो जाएं तो हमें अच्छा, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह का वादा है, वत्तय्यबीना वत्तय्यबात, अच्छों के लिए अच्छे है, पाकों के लिए पाक है। तो जब हम अच्छे बन जाएंगे तो हमें अच्छे ही मिलने वाले। और अगर फिर हमारा हाल ये कि हम जाहिर को अच्छा बना लें और बातिन पर गंदा है तो फिर जैसे को तैसा है। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है, और कभी कभी ऐसा हो जाए कि इम्तिहान के तौर पर, आजमाइश के तौर पर अच्छों को बुरों से पाला पड़ जाए तो अल्लाह तबारक व तआला इन अच्छों के सदके बुरों को भी अच्छा बना देता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी बहनें अपनी बच्चियों को पढ़ाए लिखाए, अच्छी तालीम दे, और खास तौर पर गुनाहों के माहौल से परहेज करें, बुराई के माहौल से। आप भी अपनी बहनों को, बेटियों को, बच्चियों को और खुद भी गुनाहों का बाइकाट हो, गुनाहों का सद्देबाब हो, अपने घरों में इस्लामी माहौल हो। आज के बाद ये जितनी बस्ती है ना, पूरी बस्ती वालों से मेरी गुजारिश है, हमारे घरों में अब जोर से गाने नहीं बजेंगे, न धीरे। अब बजे तो नाते रसूल, बजे तो कुरान की आयतें। बस एक माहौल बना दो ताकि लोग ये कहें कि फला मोहल्ले में वली मोहम्मद मस्जिद के पास के लोग कितने नेक लोग हैं। उधर से गुजरो तो कभी गाना सुनाई नहीं देता। होटल वालों को भी मैं कहता हूं, ये होटल वाले टीवी रखते हैं, उसमें फिल्में लगाते हैं और क्रिकेट लगाते हैं, गाने बजाते हैं। और ऐसा वो क्यों करते हैं? कैरम के बोर्ड भी लाकर रख देते हैं। कहते हैं क्या करें सैयद साहब, अगर हम टीवी नहीं रखेंगे तो लोग आएंगे नहीं तो चाय बिकेगी नहीं, कैरम रखेंगे तो नौजवान आएंगे तो चाय पिएंगे। मैं कहता हूं तुम पर अफसोस है, तुमने रोटी रोजी का कलमा पढ़ा है या अल्लाह रसूल का कलमा पढ़ा है? कितना मुसलमान कितना गिर गया है, कितना गिर गया। बल्कि कभी कभी मेरे जुमले तो आपको कड़वे भी लगते हैं, लेकिन मैं तो आपका खादिम हूं, मुझे बोलने का हक है। कुत्ते से भी गिर गया, ऐसी नियत हो गई। जब ऐसी नियत होगी, टीवी नहीं रखेंगे तो होटल में लोग चाय पीने कैसे आएंगे? यानी तुम टीवी पर यकीन रखते हो, अल्लाह पे तुम्हें यकीन नहीं है। अरे कुत्ते को देखो, वो कुत्ता सुबह खाता है, शाम के लिए कोई जखीरा नहीं करता है? कभी देखा किसी कुत्ते को
2 हड्डियां लेकर के आया, एक खाया एक छुपा कर रख दिया? नहीं, जब वो खा चुका तो अब कुछ भी हो वो छोड़कर चला जाएगा। क्यों? उस कुत्ते को यह यकीन है जिस खुदा ने मुझे सुबह खिलाया है वो खुदा मुझे रात को भी रोजी अता करेगा। मुसलमान तू कितना गिर गया है कि तू कहता है मैं टीवी न रखूं, फिल्म न रखूं तो लोग चाय पीने नहीं आएंगे। अरे सुन, ये फिल्म रिस्क देने वाली नहीं, फिल्म रज़्ज़ाक नहीं, रज़्ज़ाक तो अल्लाह की जात है। अरे अल्लाह ऐसा रज़्ज़ाक है जिसने मां के पेट में हमें रोजी अता किया है। क्या वो जमीन पर आने के बाद हमें भुला देगा? वो हमें भूल जाएगा माज़अल्लाह? अरे जब मां के पेट में कौन सी चाय की होटल थी, मां के पेट में कौन सी कैरम क्लब थी, मां की पेट में कौन सी फिल्में थी जिससे तुम्हें रिस्क मिलता था? वो खुदा शान वाला है, न तुमने हाथ हिलाया, न पैर हिलाया, न तुमने कमाया, उस खुदा ने मां के पेट में तुम्हें रिस्क अता किया। अरे जो खुदा ऐसी कुदरत वाला हो, मुसलमानों जबान के मुसलमान मत बनो, कल्ब के अंदर ईमान पैदा करो, यकीन पैदा करो। खुदा की शान है जिसने मां के पेट में जहां हवा नहीं जा सकती, जहां पानी नहीं जा सकता, अरे जहां चूटी का पैर नहीं जा सकता, उस खुदा ने वहां हमें खिलाया। तो जहां हवा का गुजर नहीं, खुदा जब वहां खिला सकता है तो इस दुनिया में वो हमें क्यों ना खिलाएगा? अगर हम अपना यकीन मजबूत कर लें। पाक कर दो अपनी होटलों को टीवियों से, पाक कर दो अपनी होटलों को कैरमों से। और सुन लो, अगर तुम्हारी चाय फिल्म की वजह से कुछ ज्यादा बिक भी जाती है तो सुन लेना, शाम को तुम्हारा गल्ला तो भर जाएगा, तुम्हारी जेब तो भर जाएगी, मगर उस फिल्म की गंदी कमाई से जिसको रखकर तुम चाय वही बेच रहे हो उसमें कभी बरकत नहीं आने वाली। तुम रोजी अपने बाजुओं से कमा सकते हो, रोजी में बरकत तुम अपने बाजुओं से नहीं कमा सकते, वो अल्लाह अपने करम से अता करता है। सुकून नहीं है, मालदार बन रहे हो, प्लाट खरीद रहे हो, बैंक बैलेंस करो, खूब चल रही होटलें, मगर सुकून नहीं है, इत्मीनान नहीं है, राहत नहीं है, आराम नहीं है, बेचैनियां है, बेकरारियां है, बेइत्मीनानियां है। तो याद रखो, सुकून चाहते हो, घरों में रिस्क में बरकत चाहते हो, गुनाह से कभी बरकत नहीं हो सकती। इसलिए इन सारी चीजों का बाइकाट होना चाहिए। होटलों पर भी नातों का माहौल हो, लगा के तो देखो नात शरीफ। अरे जहां नात की बरकत से फरिश्ते आते हैं, इंसान क्यों नहीं आएंगे? जरूर आएंगे इंशाअल्लाह। तो ये सारा मिजाज देखो, दिल बदलो, ज़बान से कह दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। ये जबान से कलमा पढ़ने से कुछ नहीं मिलने वाला। जबान से कलमा तो शंकर आचार्य भी आजकल पढ़ रहा है, जबान से कलमा पढ़ने से कुछ नहीं मिलेगा। अगर कलमा पढ़ना है तो जहां जबान से पढ़ते हो वहां दिल में यकीन भी पैदा करो, दिलों पे ताज़ीम मुस्तफा भी पैदा करो, दिलों के अंदर जो है वो इत्मीनान कामिल होगा इंशाअल्लाह, और उसकी बरकतें आपको यहां भी मिलेगी, वहां भी मिलेगी। अल्लाह पाक मुझे आप सबको अमल की तौफीक अता फरमाए।